کو سکون اللہ تعالیٰ اس میں اتائی دے. میرے بھائیوں میری بہنوں اللہ آپ کو بھی اسلام کی دعوت دے اگر آپ اسلام میں نہیں ہیں, اور جو اسلام میں ہیں تمن بائن بن انتے ان کو بھی سلام, جو آلریڈی مسلمز ہیں وہ یہاں آئے سکون حاصل کریں. لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اب یہاں بیسکلی رومز الاٹ ہو رہے ہیں روم کے اندر, ہوٹل کے اندر پہلے ہمیں نا سارا سلگ کر کے رکھنا ہے, تم پتہ چوک ہوا تو اس کے بعد جائیں گے عمرہ کرنے, مطلب پروسیس وہی ہے, سامان ڈالنا پہلے روم میں اس کے بعد نکلتے ہیں. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم بنت بان سلام ويت اس کھانے کا بکھانے کا بچھو سون گھر خدا سن گھر خدا سن سرزمین پکیو کرو سفر فائنلی عمروک احرام لگت درائے اس میں ہوٹلس مزوس لگے شام کے 10 بجے کیفیت اس الگ یوت ودن و شیوان کے بچپن سے آج تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں جو حدیث سنے ان کی محبت میں جو قرآن میں چیزیں پڑھی قرآن پاک میں تذکرہ ہے ہمارے اس جگہ کا خانے کعبہ کا جو ہماری جان ہے شان ہے اور ہماری آرزو ہر کا مسلمان چھ یم خطر مران خواب چھ آسان تمس واتہ یت زمین اس پہ تو فائنلی ہم مکہ کی گلیوں میں پہنچے دپان ان گلین مز ہی اگر روزو پور زندگی آرزو آسان یہ بہن فی الحال چھس بہ برونٹھ کن پکان آگے بڑھنا ہے بکاز کعبہ کی طرف پہنچنا ہے 15 منٹ کا راستہ سا میرے ہوٹل سے پکتو پکو برونٹھ کن تہ تن بام رن کی برونٹھ پکن کنس ہوں پرست کعبہ سہ ہایو وت پانے یہ خدا سند گھر یتھ ہر کان تہندس خدمتس مز حاضر الگ ہی کیفیت تو سکون زن اس دل آسا مطلوب گومت یہاں دل بدلتے ہوئے دیکھا ہے محسوس کیا ہے اپنے آپ میں الگ ہی ایموشنل ویلیو بڑھتے ہوئے دیکھا ہے زن اسس دپان خدایا اس فیلنگ کا ان گلین مز پکن مطلب کیا ون بہ سو کیفیت تو سوچو پانے رسول خدا سند گھر خدا کا گھر یہ تو کیسی فیلنگ ہو گیا اللہ آپ کو جلدی کعبہ بلائے تو فی الحال ہم آگے ہی جا رہے ہیں اس برونٹھ کن پکن امن گلین مز پکان پکان اخ الگ کیفیت گسان زن باسان اس آئے گھر نہیں تو گھر ہے نا سنا یہ سنا سون گھر اسی گھر کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں ہم مسلم اسی گھر کے لیے پیدا بھی ہوئے ہیں اسی گھر کے لیے مریں گے بھی لبیک لا شریک لبیک تو اچھو پائی رب العالمین کریں تہند خواب پور اور آپ یہاں جلدی آ جائیں میری آرزو ہے کہ آپ آ جائیں حج کے لیے نہیں آ پائے تو عمرہ کے لیے آ پائیں بٹ فائنلی پاک بو برونٹ کن بکاز ہمیں ایک شخص ملا تھا تو اس نے بولا یا پر پہ کیوں سے اسی گلی سے آگے بڑھتے رہے اور شام کے 10 بجے اب نماز کا ٹائم بھی تھا نماز کے اسپار ایکچولی راستہ پتہ نہیں بٹ پوچھ رہے ہیں کہ کب پہنچو گا سنوں گا کتنا ٹائم لگے بٹ اک سکون اس احرام یہ لاگان چھ انسان الگ ہی مائنڈ سیٹ چھ گسان آپ الگ سپیس میں آ جاتے ہو الگ سکون تو احترام یہ نظر چھ کلاک ٹاورس کن پیوان مکہ ٹاورس کن تو بس تو مانو تھی یت پہ زن الگ احساس گسان ودان ودان چھو تھی اچان پن پان چھو کران پن دل چھو صاف کران جو دل میں گندگی ہے وہ یہیں ختم ہو جاتی ہے یہاں شیطان نہیں ہے یہ بس خدا کا گھر ہے سری سب بہن بھائی کسی بھی قوم سے ایریا سے یہاں پر ہم بس مسلمان ہیں یہاں کوئی ڈفرینسز نہیں پکان اس بہت برونٹھ کن مگر الگ اخ فیلنگ اس کہ کن جائے بہما پتھر تو شکر کرا خدا اس کہ خدا تچھا پوز کہ بہت شتم تچھا پوز کہ میں وہ پاک سرزمین کیا ایسا سچ ہے کہ میں یہاں ہوں آپ کو یہ فیلنگ آپ کو خواب تو نہیں دیکھ رہے ہو آپ پہنچ گئے ادھر بٹ جب آپ پہنچتے ہو نا آپ بدل جاتے ہو یہ زمین یہ پاک جگہ ہے یہاں پہ آپ کا دل الگ چیز فیل کرتا ہے خدا کے لیے محبت فیل کرتا ہے اور اپنے گناہوں پر معافی مانگنے کا دل ہزار بار فیل کرتا ہے کہ نہ غلطی گئی خدا ہے بخش اور یہ سکون ہے سری لک وچو تین پہ یہ تین گھر یہ پن حق ایک مسلمان کی جگہ یہ ہے ہماری شان آن بان یہی ہے شام کا ٹائم اسے کوشش کر رہے کہ ہمیں جگہ ملے عمرہ کرنے کے لیے ہمیں گیٹ کی طرف پہنچے بیسکلی نماز نماز کا ٹائم تھا تو اس لیے ہم پہلے نماز ادا کریں گے اس کے بعد آگے بڑھیں گے منوش یہ گیٹ ماجن آسن
اپو چھ رش واریا پروردگار رحم تو چھ رش کیا چھ یت یہ مسجد حرم جو ہے یہاں بیٹھ کر اپنی نماز پڑھ سکتے ہیں اور الگ ہی کیفیت ہے یہاں جیسے ہجوم ہے یہ خدا کا گھر ہے یہاں پہ رونق ہے سکون اللہ تعالی احترام ہے محبت ہے میرے بھائیوں میری بہنوں اللہ آپ کو بھی اسلام کی دعوت دے اگر آپ اسلام میں نہیں ہیں اور جو اسلام میں ہیں تمن بائن بن انتے ان کو بھی سلام جو آلریڈی مسلمس ہیں وہ یہاں آئے سکون حاصل کریں اور اللہ کا گھر یہاں پر ہے وی آر ویٹنگ فار ٹو گیٹ این انٹری ٹوورڈز کعبہ بیکاز نماز ہے نماز کے بعد ہے بس یوتھی ونو کہ کیا خوبصورت نظار اللہ تعالیٰ سن پاک سرزمین چیتن عش ہم یہاں پر ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی آپ بھی جلدی آ جائیں آپ کو بھی بلاو ایک مسلم دوسرے مسلم کے لیے یہی چیزیں سوچ سکتا ہے کچھ سکون دپان چھ یہ نیر ہی نہیں انسان پہلا فرسٹ امپریشن میرا تھا کہ خدا بخش میں میرے گناہ بخش دے اور مجھے بدل دے اور آنسو تھی ودیو پانے یہ تھی گھو آپ پنس پانس کے پن گنان وچ دپو خدا کس غلطی اسم کرم یوت وقت لوگ میں یور انس کاش میں آسا کہ تس نیکی کرمس کہ میں پہلے آ گیا تو کوئی ایسی نیکی کی ہوتی فائنلی ہمیں کونا لے کے بیٹھ گئے اللہ تعالیٰ کیا کر بس پیارا اب نماز ہوگی عشاء کی نماز اس کے بعد ہم کعبہ کی طرف جائیں گے عشاء کی نماز ہونے والی ہے الگ ہی سکون ہے وہ سننا پن پان چن باسان اس دنیا بیکس دنیا مس آپ اس اذان کو سننے کے لیے ترس ہو گئے بس گزارش ہم یہ ویڈیو اخ اس اسپیشلی تہندی خاطر بنوت کہ تاکہ تہ تہ گھس انسپریشن تہ تہ یو عمرہ انسپریشنل چیز اللہ تعالیٰ دیو یہ سکون بدلو تقدیر پن پان سدھر تو اللہ سدھر مے تہ مین دعا گھن قبول اینڈ اللہ آپ کو بھی یہاں جلدی بلائے آپ کے تمام حاجت قبول ہو آپ کا دل بدلے آپ بدی سے دور رہو نیکی کی طرف آؤ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سننا پر چلو اور اہل البیت کو محبت کرو دل و جان سے اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو یہ تات مز وچھو تو عمر اس مز کیا کیا چیز وچھ میں یم اگس انسانس اگس مسلمانس ضروری چھ آپ کو وہ دیکھنے پڑیں گے سو نیکسٹ ویڈیو جلدی آئے گا اللہ حافظ اہلن وسہلن